Assalamu alaikum dear viewers, I hope you all will be fine. Aaj se hum ek naye mauzu par apni vlogs ka silsila shuru kar rahe hain aur ye mauzu hai Pakistan mein munshiyat ka karobar, istemal aur afraad, khandan aur maashre par iske sangeen asraat. Ye silsila kai videos par mushtamil hoga aur in videos mein hum Pakistan mein munshiyat ke mutalliq zaruri adad o shumar, munshiyat ke mukhtalif pehluon yani talab aur rasad, munshiyat ki tayari, nakal o hamal, kharid o farokht aur munshiyat ke aadi afraad ki bahali ke liye Pakistan mein kanuni aur intizami dancha, munshiyat ke istemal mein izafe ki wajuhat aur roktham mein darpesh mushkilat par tafseel ke sath roshni dalenge. ہم یہ بھی جاننے کی کوشش کریں گے کہ منشیات کے عادی افراد کا علاج کس طرح کیا جاتا ہے اور یہ علاج کتنے مرحلوں اور کتنے دورانیے پر مشتمل ہوتا ہے اور اس علاج پر کل خرچہ کتنا آتا ہے تو چلیے آگے بڑھتے ہیں اور پہلی ویڈیو میں ہم پاکستان میں منشیات کے متعلق ضروری اعداد و شمار پر روشنی ڈالتے ہیں اقوام متحدہ کے دفتر برائے انسداد منشیات اور جرائم کے رپورٹ سال 2013 کے تحت پاکستان میں تقریباً 67 لاکھ لوگ نشے کی لانت میں مبتلا ہے جو ملک کی کل آبادی کا 6% بنتا ہے اور اس 6% آبادی میں 3.6% لوگ کینبس یعنی چرس کا استعمال کرتے ہیں پاکستان افیوم اور افیوم سے بننے والی منشیات جیسا کہ ہیروین وغیرہ کے استعمال میں دنیا میں 90 نمبر پر ہے جبکہ پاکستان چرس کے پیداوار میں افغانستان اور مراکو کے بعد دنیا میں 3rd نمبر پر ہے ایک رپورٹ کے مطابق پاکستان میں تقریباً 10 لاکھ سے زیادہ لوگ افیوم یا افیوم سے بننے والی منشیات جیسا کہ ہیروین وغیرہ کا استعمال کرتے ہیں اسی طرح ایک رپورٹ کے مطابق پاکستان میں تقریباً 16 لاکھ سے زیادہ لوگ پریسکرپشن ڈرگز یعنی وہ ادویات جو ڈاکٹرز مختلف مریضوں جو انگزائٹی یا ڈپریشن کے مریض ہوتے ہیں ان کے لیے تجویز کرتے ہیں تاہم جو لوگ منشیات کی عادی ہوتے ہیں تو وہ یہ ادویات بطور منشیات ڈاکٹر کے نسخے کے بغیر استعمال کرتے ہیں اس کے علاوہ ایک رپورٹ کے مطابق پاکستان میں تقریباً 20,000 سے زیادہ لوگ آئیس کا استعمال کرتے ہیں اور آئیس کو ہم میتھمفیٹامین بھی کہتے ہیں تاہم یہ عدد و شمار کریکٹ نہیں ہے کیونکہ میرے خیال میں آج کل سب سے جو پاپولر ڈرگ ہے وہ آئیس ہے اور شاید پاکستان میں آئیس کے استعمال کرنے والوں کی تعداد 10 لاکھ سے بھی زیادہ ہو اس کے علاوہ پاکستان میں زیادہ تر لوگ سرنجز کے ذریعے ڈرگز کا استعمال کرتے ہیں تاہم ایک رپورٹ کے مطابق ان سرنجز میں 73% یعنی 73% سرنجز سٹرائلز نہیں ہوتے جس کی وجہ سے مختلف امراض جیسا کہ ہیپیٹائٹس بی، سی اور ایڈز وغیرہ تیزی سے پھیل رہے ہیں اس کے علاوہ پاکستان میں جو 67 لاکھ لوگ نشے کی لانت میں مبتلا ہے تو ان میں 3% خواتین بھی شامل ہیں اور خواتین کا ہمارے لیے بہت بڑا مسئلہ ہوتا ہے کیونکہ ہماری سوسائٹی ایسی ہے کہ پھر خواتین کی بحالی میں ہمیں کافی زیادہ مشکلات پیش آتی ہے تاہم یہاں پر میں آپ کو دوبارہ بتاتا چلوں کہ یہ رپورٹ سال 2013 کی ہے جبکہ 2013 کے بعد پاکستان میں نشے کی لانت میں بہت زیادہ اضافہ ہوا ہے اور میرے اندازے کے مطابق اس وقت پاکستان میں 2 کروڑ سے زیادہ لوگ نشے کی لانت میں گرفتار ہے ایک رپورٹ کے مطابق پاکستان میں روزانہ 700 کے قریب لوگ نشے کی وجہ سے موت کی منہ میں چلے جاتے ہیں ایک اور رپورٹ کے مطابق اب تک تقریباً 80,000 کے قریب لوگوں کی بحالی کا عمل مکمل ہو چکا ہے تاہم ان 80,000 افراد میں تقریباً 75,000 لوگ دوبارہ نشے کی لانت میں گرفتار ہوئے ہیں جو شخص بحالی کے عمل سے گزرتا ہے اور اس کے بعد پھر وہ دوبارہ ڈرگز شروع کرتا ہے منشیات شروع کرتا ہے تو اس کو ہم ٹیکنیکلی ری لیپس کہتے ہیں یعنی ری لیپس کی شرح پاکستان میں تقریباً 95% سے زیادہ ہے اس کے علاوہ 2014 سے لے کر اب تک تقریباً 1,000 سے زیادہ جو ڈرگ ڈیلرز ہیں پیڈلر ہیں ان کو گرفتار کیا جا چکا ہے
تاہم ان میں سے بیشتر کی ضمانتیں ہو چکی ہے اور بہت کم لوگ جو ہے وہ کنوکٹ ہوئے ہیں یعنی ان کو سزائے ہوئی ہے۔ تو امید ہے ڈیئر ویورز آپ پاکستان میں ڈرگز کے یعنی منشیات کے بارے میں بیسک سٹیٹسٹکس کے بارے میں جان گئے ہوں گے۔ سٹے ٹیون کیونکہ آنے والی ویڈیوز میں آپ کو بتاؤں گا کہ پاکستان میں ڈرگز کی مختلف کون کون سی اقسام ہے جو استعمال کی جاتی ہے۔ سو سٹے ٹیون، تھینک یو ویری مچ۔